अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ब्रेक से वापसी पर हम एक दफ़ा आपको फिर खुश आमदीद कहते हैं और प्रोग्राम के इस हिस्से में हम अपने जो असल और हकीकी मौजू जो आज का हमारे प्रोग्राम का था उसकी तरफ आते हैं कि अल-कुद्स के हवाले से हम आज सिस्टर समरा के साथ मिलकर बातचीत करेंगे कि अल-कुद्स डे जो हर साल माह रमज़ानुल मुबारक के आखिरी जुमातुल मुबारक को मनाया जाता है, उसका मकसद क्या था और वो किस लिए मनाया जाता है। और आज के हालात के उन्वान से आज जैसा कि तकरीबन हर मुसलमान कहीं का रहने वाला भी हो, वो आज इस मसले से चंद दिनों के लिए फिर एक तरह से ये मसला ज़िंदा हुआ है, उससे आगाह है। लेकिन अगर अल-कुद्स डे ना होता या अल-कुद्स डे ना मनाया जाता तो क्या ये मसला फिर भी इसी तरह हर मुसलमान के जहन में ज़िंदा रहता। हम इस बात करेंगे सिस्टर समरा के साथ। सिस्टर समरा कि जैसा कि हम इस साल भी जुमातुल मुबारक आखिरी जुमातुल मुबारक जो है उसको अल-कुद्स डे के नाम से मना रहे हैं। अल-कुद्स डे का नाम यानी या अल-कुद्स डे या यौमुल कुद्स यानी ये नाम किसने दिया और ये कैसे ये शुरू हुआ कि हर साल माह रमज़ानुल मुबारक के आखिरी जुमे को ये दिन मनाया जाए। ये दिन किन के लिए मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, हम इस पर ज़रा तफसीली गुफ्तगू करेंगे। लेकिन जो है वो एक के बाद दूसरे पॉइंट्स पे हम आएंगे। लेकिन मैं आपसे ये सवाल करूँगी कि अल-कुद्स डे किसकी तजवीज़ थी और क्या इसके पीछे मकसद क्या कार फरमा था। सिस्टर देखिए, ये तो ढकी छुपी बात ही नहीं, मतलब ये कि है तो कहा जाता है कि फ़लस्तीन में मतलब कोई शिया नहीं है, मतलब बेसिकली वो सुन्नियों का इलाका है। लेकिन ये हमारे रहबर हमारे इमाम जो ख़मीनी अलैहिस्सलाम थे रहमतुल्लाह अलैह थे, उन्होंने इस चीज़ को इसको शुरू किया। मकसद उनका क्या था, उनकी सोच इसके पीछे क्या कार फरमा थी, जो बसीरत उनके पीछे थी वो जो उनसे है हर एक की समझ में शायद आना मुश्किल हो। बहुत सारे लोग कहते हैं कि एक दिन मना के हमने क्या कर लेंगे या क्या तीर मार लेंगे या क्या होगा। लेकिन देखें कि 30 साल से ऊपर हो गए हैं इस एक दिन को मनाते हुए। जब ये एक दिन आता है तो उस दिन जो सा होता है उनके दिलों पे क्या गुजरती है, जिन्होंने इस मसले को जो सा है वो एक हमारे लिए एक ज़ख्म बना के रखा हुआ है। उनके वो जब एक ये जो ताज़ा होता है एकदम, फिर ये लोग फिर उसकी तरफ आते हैं और लोग जो उनसे हैं फिर रैलियाँ निकालते हैं, उसको मनाते हैं। तो दुश्मन इस्लाम जिनसे होता है उनके दिलों में क्या ये चीज़ क़यामत बर्पा कर रही होती है। इसका मकसद जो सा है, जो मेरी जो नाक़िस अक़ल है वो ये है कि हम इसको भूलें ना। ये जो सा ये दिन जो सा है वो हमारे जो सा उन मज़लूम भाइयों की हमें जो सा है ना वो याद दिलाता रहे, उनकी मज़लूमियत की। और अगर हम कुछ नहीं कर सकते हैं तो जहाँ जहाँ मौजूद हैं हम उनके ख़िलाफ़ सदाए एहतजाज बुलंद करें, और यही हमारा इस्लाम भी कहता है। बहुत अच्छा नाज़रीन, बड़ी अच्छी सिस्टर ने इस पर थोड़ी सी रोशनी डाली। थोड़ी सी मज़ीद मैं चाहूँगी कि इस पर रोशनी डालूँ कि अल-कुद्स या यौमुल कुद्स जो है वो इमाम ख़ुमैनी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी ज़िंदगी में इस मसले को जो मुसलमानों के सीने में एक खंजर की तरह भोंका गया था और जो मुसलमानों के लिए एक बहुत बड़े रिश्ते हुए ज़ख़म की तरह है, जो मुसलसल रिस रहा है और इस ज़ख़म में इजाफ़ा ही होता जा रहा है। जैसा कि आप सबको पता है कि कुद्स एक मस्जिद अक्सा के हवाले से एक मुक़द्दस जो है एक मकाम है। जो मस्जिद अक्सा एक हज़ारों साल पुरानी एक ऐसी इबादत गाह जिसमें तकरीबन अगर सब अम्बिया नहीं तो बहुत ज़्यादा तादाद में अम्बिया की वहाँ आमद हुई और बहुत सारे ज़्यादा अम्बिया के वहाँ मज़ारात भी हैं। और ये ना सिर्फ मुसलमानों के लिए मुक़द्दस मकाम है बल्कि यहूदियों के लिए भी, क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की भी यहाँ आमद हुई, और ईसाइयों के लिए भी ये मुक़द्दस जगह है जहाँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की आमद हुई और हज़रत अय्यूब की नस्ल भी यहाँ आबाद रही। लेकिन ये जगह जो फ़लस्तीन के नाम से मशहूर थी, सल्तनत उस्मानिया का अगर हम थोड़ा सा तारीख़ में पीछे जाएं तो सल्तनत उस्मानिया के अनवान से जो मुसलमानों की एक हुकूमत एक बहुत बड़े खित्ते पर जो कायम थी, आज जैसे सिस्टर तकरीबन 50 के करीब जो इस्लामिक ममालिक छोटे छोटे टुकड़ों में बटे हुए हैं, ये एक ज़माने में एक पूरी इस्लामिक सल्तनत थी और मुसलमानों के लिए एक बहुत बड़े यानी एक ताकत का और एक जो है वो एक इक़्तिदार जो था एक ताकत का मज़हर था। और ज़ाहिर है कि जो कुफ़ार और मुशरिकीन इस चीज़ को कैसे बर्दाश्त कर सकते थे, उन्हीं की साजिशों की वजह से मुख्तसरन जी है। लेकिन अगर आप इस पर इन्वेस्टिगेशन करना चाहें, इसके बारे में मज़ीद मालूमात हासिल करना चाहें तो आप इंटरनेट पे ये तफसीलात के साथ पूरी दस्तावेज़ात आपको मिलेंगी, पूरी तारीख़ों के हवाले से, और पूरे इसका रिकॉर्ड आपको मिलेगा कि कब क्या क्या साजिशें हुई कि वो सल्तनत उस्मानिया को कमज़ोर किया गया और उसको ख़त्म किया गया, और उसके बाद वो एक वाहिद इस्लामी मुमलकत
اس کو چھوٹے چھوٹے 50 خطوں میں تقسیم کر دیا گیا. اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ ایک چیز جو ہے وہ ایک بڑی چیز وہ زیادہ طاقتور ہوگی یا اس کے 50 حصے آپ کر دیں گے, اور حصے بھی کیا, ہر ایک کا مفاد الگ, ہر ایک کی سوچ الگ, ہر ایک اپنے مفاد کا بندہ. اور پھر زیادہ ظلم جو ست میں یہ کیا گیا کہ ان خطوں کے اوپر, ان ممالک کے اوپر جو حکومتیں آئیں, جو اقتدار پر لوگ لائے گئے, وہ بھی سامراجی سازش کے تحت آئے, وہ بھی ان کے لائے ہوئے لوگ تھے. یعنی کہ کوئی اندر سے مسلمانوں کے لیے ہمدردی یا مسلمانوں سے محبت یا امت مسلمہ کے مسائل کا حل سوچنے والی کوئی بھی حکومت نہیں تھی. وہ سارے گماشتے تھے ان کے جنہوں نے سلطنت عثمانیہ کو کمزور کر کے ختم کیا اور مسلمانوں ایک اسلامی سلطنت کو مختلف حصوں میں تقسیم کر دیا. اس کے بعد یہ سلسلہ چلتا آیا, اور پھر دیکھیں مختصراً یہ کہ ایک وقت ایسا آیا, یہ 14 مئی 1948 کی بات ہے کہ جس دن یہ منحوس دن, جس دن یہ اسرائیل کے نام سے تاریخ انسانیت میں ایک ایسے ملک کا آغاز کیا گیا اور اس کو تسلیم کیا گیا جو سراسر ناجائز تھا اور جو سراسر اس خطے کے رہنے والے لوگوں کے ساتھ ظلم و ستم تھا کہ ان کے آبائی وطن کو, ان کی زمینوں کو انہی سے چھین کر باہر سے ہجرت کر کے جو لوگ آئے ہوئے تھے اور جو لوگ اسی مقصد کے لیے سرزمین پر لائے گئے تھے کہ وہ اس کے اندر رہنے والے لوگوں کو ان کے حقوق سے, ان کی ملکیت سے محروم کر کر ان کے گھروں پر بھی قبضہ کریں, ان کی زمینوں پر بھی قبضہ کریں اور ان کے ملک پر بھی قبضہ کریں. اور یہ فلسطین کہ جو ہے اس کو حصوں میں بانٹ کے اسرائیل کو وہاں, اور کہتے ہیں کہ اسرائیل وہاں جو اس وقت جو یہودی تھے ان کی تعداد تقریباً 10% تھی. کتنا ظلم اور ناانصافی ہے یہ مسلمانوں کے لیے کہ مسلمان اس زہر کو کیسے پیے ہوئے ہیں اور کس طرح اب تک زندہ ہے یہ قوم. نہیں, اتنا بڑا زہر پی کے کہ 10% لوگوں کے لیے 60% علاقہ جو ہے وہ دیا گیا ان کو, اسرائیل یہودیوں کو. اور پھر اس کے بعد بڑی یہ تاریخ, بڑی دردناک تاریخ ہے. فلسطین کی تاریخ کو اگر پڑھیں تو انسان ایک جو ہمدرد اور قوم کا درد رکھنے والا اور امت مسلمہ کا جو دل میں درد رکھتا ہے, اس کو خون کے عنصر ہوتا ہے کہ ان کو وہاں پھر دہشت گرد کی جو بیسک تنظیمیں جس کو کہا جائے آغاز جو ہے وہ اس ملک سے دہشت گردی کا آغاز ہوا. دہشت گردی کی تنظیمیں یہاں وجود میں آئیں جنہوں نے نہتے اور مظلوم اور وہ جو بیچارے غریب فلسطینی مسلمان ان کے اوپر ظلم و تشدد کیا, دہشت گردی سے ان کو ڈرایا گیا, جن میں سے بہت سارے فلسطینی ہجرت کرنے پر مجبور ہوئے. کوئی اردن چلا گیا, کوئی شام چلا گیا, یعنی اپنے علاقوں سے ان کو ہجرت پر مجبور کیا گیا اور ان کی جگہ پر ان لوگوں کو اس علاقوں میں لا کر آباد کیا گیا جن کا ان پر کوئی حق نہیں بنتا تھا. اور پھر یہ سلسلہ دہشت گردی کا بڑھتا گیا اور ان کو اتنی تاریخ پڑھیں تو واقعی انسان جو ہے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہتا کہ فلسطینیوں نے, مظلوموں نے کس طرح وہ ظلم و ستم سہا. اور پھر اس کے بعد مسجد اقصیٰ جو ہمارے لیے بہت بڑا, مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑا عبادت کا مقام ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ تاریخ اسلام میں جو سب سے پہلے نماز کا حکم ہوا تو عبادت کا حکم جو ہوا تو نماز ہم قبلہ اول, اس کو قبلہ اول بھی کہا جاتا ہے مسجد اقصیٰ کو, اس کی طرف رخ کر کے ہم عبادت کرتے تھے, نماز پڑھتے تھے. یعنی اتنا مقدس اور متبرک یہ مقام ہے مسلمانوں کے نزدیک کہ ہمارا وہ پہلے قبلہ تھا. یہ بات کی بات ہے کہ جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی آئی کہ آپ اپنا رخ جو ہے وہ کعبہ کی طرف موڑیں اور آج سے اپنا قبلہ کعبہ کو مقرر کریں, لیکن کعبہ کا قبلہ مقرر ہونے سے مسجد اقصیٰ کی اہمیت کم نہیں ہو جاتی مسلمانوں کے لیے. اور پھر یہ بھی انتظام تھا یہ اسرائیل کے بننے سے پہلے جب مسلمانوں کی یہاں حکومت تھی تو یہاں عیسائیوں کو بھی عبادت کرنے کی پوری آزادی تھی, یہاں یہودی بھی عبادت کرتے تھے اور مسلمان بھی عبادت کرتے تھے. یہ اسرائیل کی جب سے حکومت بنی اور اسرائیل کا ناجائز وجود جب مارز عمل میں آیا تو اس کے بعد مسلمانوں کو وہاں عبادت سے بھی روکا گیا, اور اگر مسلمان وہاں عبادت کرتے تھے تو ان پر ظلم و ستم کیا جاتا تھا, تشدد ہوتا تھا اہم موقع پر کی گئی عبادتوں پر. تو یہ مسئلہ اتنا اہم مسلمانوں کے لیے. اور پھر سب سے بڑی جو غیرت مند قومیں ہوتی ہیں وہ اپنے ایک ایک چیز کی حفاظت کرتی ہیں. دیکھیے اسلام میں کس قدر مقام ہے کہ اپنے حق کے لیے لڑنا, اپنے حق کی حفاظت کرنا اسلام میں اس کا بہت اہمیت ہے. یہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ اسلام میں جو یہ حق ہے اس طرح سے, اسلام میں یہ ہے کہ ظالم کا ساتھ دینا بھی ظلم ہے, وہ بھی ظالم میں ہی شمار ہوتا ہے. اگر آپ یہ کہیں کہ جو حکمران ہیں اس وقت نہیں کچھ کر رہے ہیں تو جو عوام ہے وہ جو خاموش بیٹھی ہے وہ بھی اپنے حکمرانوں کے ساتھ اس ظلم میں شامل ہے. بس دیکھیں نا کہ حق کا جو ہے وہ, اگر سسٹر سمرہ میں اس پوائنٹ کو اس لیے بیان کر رہی ہوں کہ لوگ اس طرف متوجہ ہوں کہ اپنے حق کو اگر ہم
نہیں اس کی حفاظت کرتے. اور اسلام میں اس پہ اس لیے زور دیا گیا کہ اپنے حق کو چھیننے مت دو, اپنے حق کی حفاظت کرو, کہ اگر حق چھیننے والا ظالم ہے اور تم خاموش رہے تو یہ ظلم کو بڑھاوا دینے کے مترادف ہے. آج اگر ایک اسرائیل بنا ہے, تقریباً 60 سال ہونے والے ہیں, ایک اسرائیل بنا ہے, اگر مسلمانوں میں یہ بے غیرتی اسی طرح جاری رہی, مسلمان نہ جاگے, اپنا حق واپس نہ لیا, اپنی سرزمین واپس نہ لی, اپنا قبلہ اول آزاد نہ کرایا, تو آنے والے وقتوں میں نہ جانے کتنے اسرائیل, یہی جو 50 مسلمانوں کے خطے ممالک بنے ہوئے, ان میں کتنے اسرائیل اور مارز وجود میں آئیں گے. اسلام اسی لیے کہتا ہے کہ نپ دا ایول ان دا بڈ, برائی کو شروع سے ہی ختم کر دو. اگر مسلمان, آپ دیکھیں کتنی بڑی تعداد ہے اسرائیل میں یہودیوں کی, کتنا بڑا یہ ملک ہے, اس کے مقابلے میں مسلمانوں کا دیکھیں کہ مسلمانوں کی کتنی بڑی تعداد ہے. اور آیت اللہ خمینی رحمۃ اللہ علیہ ہماری 1000 جانوں اس باشعور اور بابصیرت ہستی پر, جنہوں نے قوم کے اس درد کو محسوس بھی کیا اور اس کے مضمر اثرات کو بھی دیکھا اور اس سے ہمیں آگاہ کرنے کی بھرپور کوشش کی. انہوں نے کہا تھا کہ اگر ہر مسلمان ایک بالٹی پانی بھی اسرائیل کی طرف انڈیلے تو اسرائیل غرق ہو سکتا ہے. اس قدر تعداد میں مسلمان ہیں, اور اس قدر تعداد میں ہونے کے باوجود یہودیوں کی ایک چھوٹی سی حکومت کو, چاہے اس کے پیچھے کتنی بڑی طاقتیں ہوں, لیکن اسلام سے بڑی اور دین سے بڑی اور ایمان سے بڑی کوئی طاقت ہو سکتی ہے؟ اتنی بڑی طاقتیں اس کے پیچھے ہیں, تو کیا اس ڈر کی وجہ سے ہم اسرائیل کی طرف رخ کرنے سے جو ہے ڈرتے ہیں؟ اور ہم اپنی حکومتوں کو دیکھ لیں. اب آج کے اگر مسئلے کی طرف ہم آئیں, آج کے چلے پچھلے مسئلے جو تاریخ پہ باتیں چلی گئی ان کو چھوڑیں, لیکن جو جیتی جاگتی زندگی میں اب ہم حالات سیاست جو دیکھ رہے ہیں, کہ آپ کو نظر آتا ہے کہ کسی بھی مسلمان ملک کی طرف سے آج جو اتنے دن ہو گئے, تقریباً 2 ہفتے ہونے والے ہیں, کہ بربریت اور ظلم و ستم کی انتہا ہو گئی ہے. کسی بھی قوم میں کمزور پر ہاتھ اٹھانا, یا عورتوں پر ہاتھ اٹھانا, یا بچوں پر ہاتھ اٹھانا بہت برا خیال کیا جاتا ہے. لیکن آج کی اس مہذب دور میں کیا لوگوں کو یہ اس فلسطینی بچے نظر نہیں آ رہے؟ کیا یہ خاک و خون میں نہلائے ہوئے بچے جو مائیں اپنی گودوں میں اٹھائے ہوئے ہیں اور باپ اپنے ہاتھوں پہ اٹھائے بلک رہے ہیں, کہ عالمی انسانیت اس کو نہیں دیکھ رہی؟ سسٹر, آپ اسی بات کو اس طرح سے لے لیں کہ اگر یہی جیسے 11 سپٹمبر کا یہ ہوا تھا, جس میں وہ اس پہ دھماکہ کیا گیا تھا اور اس کو خودکش وہ جو حملے کیے گئے تھے, اگر وہی یہ سب کچھ آج کسی یورپی ملک میں یا کسی امریکہ میں یا UK میں یہاں پہ کہیں پہ دہرایا جاتا, تو آج مسلمانوں کے خلاف وہ تو ہو رہی ہوتی, ان کے خلاف وہ باتیں ہو رہی ہوتی کہ علامان, کہ مطلب وہ ہوا واقعہ. اور اس کے مقابلے میں دیکھیے افغانستان میں کتنا خون بہایا گیا, اور آج جو فلسطین میں جو ہو رہا ہے وہ صرف اس پہ سب لوگ اس لیے خاموش ہیں کہ وہاں پہ مسلمان مر رہے ہیں. میں کہتی ہوں کہ شاید مسلمانوں کے ساتھ ایسا ہونا بھی چاہیے. جب تک آپ خود اپنی بے حسی دور نہیں کریں گے, اپنی بے غیرتی دور نہیں کریں گے, آپ کے اندر کی غیرت نہیں جاگے گی, اس وقت تک ہوتا ہے. کمزوروں کے ساتھ ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ طاقتور اس کو روند کے جاتا ہے اپنے پاؤں کے تلے. کمزور کو اگر خود کمزور سمجھنا شروع کر دے تو پھر تو اس کے ساتھ یہی حال ہوگا. لیکن اگر کمزور جن سے اس کمزوری کو اپنی طاقت بنا لے, جیسے قرآن کہتا ہے, جیسے اسلام کہتا ہے, تو وہ جن سے وہ طاقت جن سی ہے وہ اتنی, اگر حق پر ڈٹ جائے, اگر سمجھے کہ میں حق پر ہوں اور وہ حق پر ڈٹ جائے, تو اللہ بھی اس کی مدد کرے گا. کتنے ہمارے پاس ایسے واقعات ہیں, کتنے قرآن کو آپ کھول کے اٹھا کر پڑھ لیں, کتنی جگہوں پہ اللہ نے بتایا کہ قلیل تعداد نے جن سے اکثریت کو جن سے وہ شکست دی. کیا تھا کہ وہ حق پر تھے, انہوں نے حق پر سمجھا. چھوٹی سی ایک وہ جو سٹوری ہے حضرت طالوت اور جالوت کی, کتنی وہ مطلب وہ چند افراد کے ساتھ انہوں نے جالوت کے لشکر کو شکست دی. ہم ان کو پڑھتے ہی نہیں ہیں, ہم ان کے اوپر غور ہی نہیں کرتے, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ قرآن جو ہمیں بتا رہا ہے وہ بہت پہلے کی باتیں ہیں. قرآن جو بتا رہا ہے وہ ان لوگوں کے بارے میں بتا رہا ہے کہ جو مر گئے. قرآن آج کے لوگوں کے بارے میں نہیں بتا رہا. حالانکہ وہ جو سٹوری ہیں, وہ جو کہانی ہیں, جو قرآن ہمیں مثالیں دے کے بتا رہا ہے کہ آج بھی تم لوگ یہ کرو گے تو تمہیں شکست نہیں ہوگی. آج کیا ہے کہ مسلمان شہید ہو رہے ہیں اور ہم لوگ ایک دن کے جلوس میں آنے کے لیے بھی جو ہے نا وہ کترا رہے ہیں. یہ میں بات کرنا چاہوں گی ناظرین کہ امام خمینی نے جب اس عظیم خدا کے ولی کی حکومت آئی, تو چونکہ ایک اسلامی حکومت کا یہ فرض ہے, اور حقیقی اسلامی حکومت ہوتی وہ ہے جو پوری امت مسلمہ کے درد کو سمجھے, پوری امت مسلمہ کے سیاسی, سماجی, مذہبی ہر قسم کے مسائل کو سمجھے اور اس میں ان کا ساتھ دے اور ان کو حل کرنے میں مدد دے. اب دیکھیں, کہنے کو تو 50 سے زیادہ اسلامی ریاستیں ہیں, لیکن کس اسلامی ریاست نے فلسطینیوں کے حقوق کے لیے آواز اٹھائی؟ کس اسلامی ملک نے
भरपूर तरीके से मस्जिद अक्सा की आज़ादी की बात की। किस इस्लामी मुल्क ने इसराइल के ख़िलाफ़ ऐलान जहाद किया? और जहाद की बात आई तो यहाँ आजकल ये जो जहादी, ये जो, मैं हैरान हूँ कि अगर आज भी आज के इस दौर में इतनी तेज़ी के साथ हालात बदल रहे हैं, इतनी तेज़ी के साथ वाक़यात सामने आ रहे हैं और हकीकत से इतनी जल्दी पर्दा उठ रहा है, मैं हैरान हूँ कि तारीख़ में कभी भी इतना नहीं हुआ था। एक इंसान कोई गुनाह करता था, कोई गलत बात मशहूर करता था, तो हो सकता है कि उसको गलत बात को उसके रुख से नकाब उठने में हो सकता है साल हा साल लग जाते हो। तारीख़ में हमने देखा है कि इमाम अली अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ 90 साल तक मिंबर से सबो शतम किया जाता रहा, और जो सबो शतम करने वाले थे उन तक हक़ और हकीकत ना पहुंच सकी 90 साल तक। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि इधर एक गलत बात होती है, उधर दूसरे दिन उसका चेहरे से नकाब उठ जाता है। ये जहादी, ये जो जहाद, जो मुसलमानों को ज़िबा करके जहाद किया जा रहा है, जो अफ़गानिस्तान में मुसलमानों को ज़िबा करके जहाद किया जा रहा है, जो पाकिस्तान में मुसलमानों को मुसलमान ज़िबा करके जहाद कर रहे हैं, जो जहाद के नाम पर शाम जैसे एक पुरअमन और ख़ूबसूरत मुल्क को तबाह व बर्बाद कर दिया गया है, और अपने घरों में बैठे हुए पुरसकून अंदाज में मासूम लोग जो ज़िंदगी गुजार रहे थे, आज वो दर दर की ठोकरें खा रहे हैं और मुहाजिरों के नाम पर कैंपों में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। आज माएँ अपनी औलादों से जो महरूम हो गई हैं वो इन जहादियों की वजह से। इराक़ में देखें क्या कुछ हो रहा है। इराक़ में जहाद के नाम पर, इस्लामी खिलाफत के नाम पर जो घिनौना खेल खेला जा रहा है, और वहाँ जिस तरह मुसलमानों को ज़िबा किया जा रहा है, कहाँ है वो जहादी? क्या उनको इसराइल नज़र नहीं आता? क्या वो इसराइल में, बताएं, आज 2 हफ्ते हो गए, 2 हफ्ते में एक भी को स्टेप लिया गया हो उनके ख़िलाफ़, उन जहादियों ने, कोई एक खुद का हमला हुआ हो, कोई एक रॉकेट मिसाइल किया गया उनके ऊपर फेंका गया हो, कोई एक मिसाइल उनकी तरफ गया हो, किसी ने जाकर कोई वहाँ जाकर कुछ 2-4 यहूदियों को फिन्नार किया हो? नज़र आ रहा है ये क्या है? क्या अभी भी हमें समझ में नहीं आएगी कि हमारे साथ क्या खेल खेला जा रहा है? और ये जहाद के नाम पर, इस्लाम के नाम पर घिनौने लोग जो हैं वो हमारी सफ़ों में घुसकर हमारी जड़ें काट रहे हैं। क्या आज भी मुसलमानों को बेदार नहीं होना? क्या आज भी मुसलमानों के अंदर शऊर पैदा नहीं होना? मैं कहती हूँ कि छोड़ें हुकूमतों को छोड़ें। अगर तमाम मुसलमान, आज देखें सोशल मीडिया पर क्या चीज़ आपको नहीं देखने को मिल रही, कौन सी खबर आपको नहीं मिल रही? मैं तो परेशान हो जाती हूँ। वीडियोस जो क्लिप्स आते हैं, जो जुल्म सितम के क्लिप्स आते हैं, मैं तो देखने, मेरे में इतनी हिम्मत नहीं कि मैं उनको देख सकूँ, मैंने कभी उनको नहीं देखा, लेकिन जो लिखा होता है उनका बारे में कि किसके बारे में, वही पढ़ के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। तो क्या आज अगर तमाम मुसलमान आलम जो इकट्ठे हो जाएँ, सड़कों पर आ जाएँ, एहतजाज करें जुल्म के ख़िलाफ़, तो क्या हुकूमतें सोचने पर मजबूर नहीं होंगी? किसी हुकूमत ने भी कभी भी फ़लस्तीनियों के हक़ के लिए, आज़ादी के लिए बात नहीं की। ये आयतुल्लाह इमाम खुमैनी की बसीरत और उनकी सोच और उनकी फ़िक्र और शऊर था कि अगर ये मुसलमान इसी तरह बेहिसी का मुज़ाहरा करते रहे, इसी तरह सोए रहे और इसराइल को पनपने का मौका देते रहे, तो आने वाले वक्त में न जाने हमें और कितने इसराइल जैसी मुमलकतों का सामना करना पड़े। तो उन्होंने ये सोचा कि अगर कुछ साल और गुजरे, ज़ाहिर है जब नई नई बात होती है उस वक्त दर्द ज़्यादा होता है, और फिर जब आप बेहिसी की चादर ओढ़ के सो जाते हैं तो फिर वो दर्द ख़त्म हो जाता है, फिर आपको एहसास भी नहीं रहता कि आपके अंदर कोई ज़ख्म भी था। तो जब मुसलमानों ने देखा कि मुसलमान बेहिसी का शिकार हो रहे हैं, जो शुरू सालों में मुसलमानों के अंदर थोड़ा सा जोश व जज्बा था, इसराइल के ख़िलाफ़ नफ़रत थी और फ़लस्तीनियों के बारे में हमदर्दी के जज्बात थे और उनके साथ यकजहती का इजहार था, वो आहिस्ता आहिस्ता सर्द खाने में जा रहा है, वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रहा है। तो उन्होंने अपनी सियासी बसीरत से रमज़ान के महीने में आखिरी जुमे के दिन पूरी दुनिया में ये पैगाम दिया कि इस दिन तमाम मुसलमान मुत्तहिद होकर, चाहे वो किसी भी मज़हब फ़िरके से ताल्लुक़ रखते हों, किसी भी मुल्क से ताल्लुक़ रखते हों, वो इकट्ठे इस दिन हों और एक ऐसी रैली निकालें जिसमें वो मुज़ाहरा करें फ़लस्तीनियों के हक़ में और जुल्म की मज़म्मत करें और मस्जिद अक्सा की आज़ादी की बात करें। ये उनकी बसीरत की बात थी जो आज हम मना रहे हैं। और नई नस्लें रोशनास हों, जब वहाँ पे लेक्चर्स होंगे, जब हम वहाँ पे अब बच्चों को अपने साथ लेकर जाएंगे, ये नहीं है कि ये मसला दब जाए। वो लोग ये चाहते थे, अमेरिका ये चाहता था, इसराइल ये चाहता था कि ये जन सा मसला वक्त के साथ ख़त्म हो जाएगा। उस एक दिन नाम करने से इस मसले को ज़िंदा किया गया, सिर्फ एक नस्ल के लिए नहीं किया गया है। क्योंकि वाकई ये बात है कि अगर जो बातें हम अपने बच्चों के सामने नहीं करते, बच्चों को नहीं पता चलता, बच्चे एहसास नहीं होते। जब हम उनको लेके जाएंगे, अपने साथ रैली में लेके जाएंगे, बहुत सारे लोग नहीं जाते हैं, गुजारिश है उनसे कि ये ना समझे कि ये एक छोटा अमल है,
کہ جو اگر آپ کو کم ترین جو سا جہاد کی وجہ سے کہ اگر آپ کسی کو برا نہیں کسی کے ظلم کا نہیں دے سکتے، ہاتھ نہیں روک سکتے ہیں تو زبان سے کم از زبان کم سے کہیں، زبان سے نہیں اور دل سے روکیں، دل سے نہیں تو زبان سے، مطلب اس کے درجات بیان کیے گئے ہیں، تو آپ کم سے کم درجے پہ بھی آپ شامل ہو تاکہ اللہ کے سامنے آپ کو وہ سر نہ جھکانا پڑے کہ بھی ہمیں نہیں ہم یہ کر سکے۔ دعا جن سے یہ ہے، دیکھیں ہم کتنے چھوٹا سا ایک بظاہر عمل لگتا ہے کہ ہم اللہ کے ساتھ دعا کرتے ہیں، بھی ہم تھوڑی دیر پہلے بات کر رہے تھے کہ اجتماعیت ہے ہماری عبادات میں، یعنی کہ ہم ان دعاؤں میں بھی جن سے ہے ہمیں اپنے لیے دعا کرنے کو اتنا پسند نہیں کرتا اللہ جتنا دوسروں کے بارے میں دعا، تو یہ مت سمجھیں کہ یہ جن سے اگر ہم یہ دعا کریں گے تو کیا ہوگا یا ہم یہ کام کریں گے تو کیا ہوگا۔ جس نے قبول کرنا ہے کسی کی زبان سے نکلی ہوئی آمین جن سی ہوتی ہے، دعا کرنے سے بھی یہ مقصد یہ ہے کہ جب آپ دعا کرتے ہیں تو کم از کم آپ اس مسئلے کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، بالکل، اور متوجہ ہوتے ہیں، آپ اللہ سے اس کے لیے مانگتے ہیں، مطلب دینا تو اسی نے ہے، اس تمام مسئلوں کا حل تو اسی نے کرنا ہے، لیکن قدم تو آپ نے اٹھانے ہیں نا۔ تو یہ مت سوچیں کہ بھی یہ اس ایک دن میں جانے سے کیا ہو جائے گا، ایک دن میں جانے سے کیا یہ ہوگا کہ مسئلہ زندہ ہوتا ہے، ان لوگوں کو پتہ چلتا ہے، ریلیاں نکلتی ہیں، مطلب اس کے بعد میں بات چیت ہوتی ہے، اس ظلم کو جن سے وہ آشکار کیا جاتا ہے، اور خاص طور پر ان دنوں میں جب کہ آج تک میرے خیال 12 یا 15 دن ہو گیا اور 500 سے قریب جن سے فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ مت سوچیں کہ آپ روزے سے ہوں گے تو آپ تکلیف میں ہوں گے، آپ ان کی تکلیفوں کو یاد کریں، آپ جن سے وہ جتنی تکلیف میں پڑھ کے آپ عبادت اس طرح کی کرتے ہیں تو اس کا اجر اتنا ہی زیادہ ہوتا ہے۔ اور مسلح پہ کھڑا ہونا عبادت، اس کی اہمیت بے شک اپنی جگہ، لیکن اگر کوئی ایسا ایک کام ہو رہا ہے جہاں پہ کسی مظلوم کے لیے آپ نے آواز اٹھانی ہے تو لازماً اور ضروراً جن سے اللہ اس عبادت کو پسند کرے گا مسئلے پہ کھڑے ہونے سے۔ بے شک سسٹر، ہمارے بریک پر جانے کا وقت بھی ہوا چاہتا ہے، میں یہی کہوں گی ناظرین آپ سے کہ یوم القدس کو منانے کا آج تو زخم پھر سے تازہ ہو گئے ہیں، ان 2 ہفتوں میں تو زخم پھر سے تازہ ہو گئے ہیں اور ہر مسلمان اس کی طرف متوجہ ہے، اس مسئلے کی طرف، لیکن امام خمینی کی بصیرت کا اندازہ لگائیے کہ جب مسلمان بے حسی کی چادر اوڑھ کے سو جاتے ہیں، سال ہر سال تک نہ انہیں مسجد اقصی یاد آتی ہے، نہ انہیں فلسطینی بھائیوں کی مجبوری اور بے کسی یاد آتی ہے، نہ انہیں اسرائیل کی نجائز حکومت جو ہمارے سینے میں خنجر کی طرح گڑی ہوئی ہے نہ وہ نظر آتی ہے، اور بے حسی کی چادر اوڑھے ہوئے سوئے ہوتے ہیں، اس وقت بھی امام خمینی کی یہ بصیرت کی وجہ سے ہر سال رمضان المبارک کے آخری ہفتے میں پوری دنیا میں جو بھی امام خمینی کی بصیرت کے اس فعل سے متاثر ہے، ان کی بصیرت کو سمجھتا ہے، وہ اس ریلی میں شامل ہوتا ہے، اور ہر جگہ اسرائیل کے خلاف یہ ریلی نکالی جاتی ہے اپنی فلسطینی بھائیوں کی یکجہتی کی وجہ سے، اور آج بھی انشاءاللہ اس سال بھی یہ منائی جائے گی۔ اس کے بارے میں ہم اور بات کریں گے، مزید اس پہ روشنی ڈالیں گے۔ بریک پر جانے کا وقت ہوا چاہتا ہے، بریک سے واپسی پر پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات کرتے ہیں۔